ایسا نہ ہو کہ فوٹو پہ نامی نبی نہ ہو، ایسا نہ ہو کہ فوٹو پہ نامی نبی نہ ہو، جو سانس لے رہے تو وہی آخری نہ ہو، اور اس شعر کے ساتھ گزارش کرتا ہوں ذرا بھیجیے علی نائی کی سیدھے کشمیر بنائے اور ناطے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آج کی اس موقع پر دعوت کا آغاز کریں. بہت شکریہ آپ کا سر. کامیابی تو ایسی ہوتی ہے کہ جو سامعین ہوتے ہیں اور جو شروع ہوتے ہیں وہ طے کرتے ہیں کامیابی اور ناکامی. اصل میں جو پہلے ہی شاید تھے چراغ صاحب وہیں سے وہ چراغ نے آگ لگا دی تھی اور بے حد پسند کیا کہ بہت اچھا مشاعرہ رہا اور شروعات سے جہاں سے مشاعرہ شروع ہوا اور آخر تک مشاعرہ بالکل بند ہوا چلا, کہیں پر بھی ڈاؤن نہیں ہوا. مشاعرے کا جو بننا چاہیے شروعات سے لے کر اور اس کو تک بہت بڑھیا مشاعرہ رہا.